أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. صدق الله العظيم. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قصے کی ہم نے ابتدا کی تھی، آج اس کا یہ دوسرا حلقہ ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس کی صحیح ہدایت اور صحیح مضمون کو سمجھنے کی اور اس کو یاد رکھنے کی اور اس کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے کچھ بنیادی باتیں میں نے پچھلے درس میں عرض کی تھیں. سیدنا ابراہیم علیہ السلام بابل کے علاقے میں پیدا ہوئے، اور بابل کے علاقے میں جو ایگزیکٹ جگہ ہے وہ کوسا کی نام کی ایک بستی ہے. دراصل یہاں پر نمرود کی بادشاہت تھی، اور نمرود بعض روایتوں میں ہے کہ اس علاقے کا گورنر تھا. اس نے ایک مرتبہ ایسے دیکھا کہ رات کے وقت ایک بہت بڑا ستارہ جو کہ چاند کے جتنا ہے، ایک طرف چاند ہے اور ایک طرف وہ ستارہ ہے، وہ اس نے دیکھا تو ڈر گیا. یہ بڑا دہشت ناک قسم کا منظر تھا. تو اس نے اپنے بڑے بڑے جو پریسٹ تھے، پادری تھے، ان سب کو بلایا اور پوچھا کہ بھئی یہ کیا مسئلہ ہے، آج رات ایک ستارہ نمودار ہوا، یہ ستارہ ایسا ہے ویسا ہے. چنانچہ انہوں نے ان کو تعبیر دی، نمرود کو تعبیر دی کہ آپ کی سلطنت میں ایک لڑکا پیدا ہوگا اور وہ لڑکا آپ کے دین کا انکار کرے گا اور اسی کی وجہ سے آپ کی موت ہوگی. چنانچہ نمرود نے کہا کہ وہ لڑکا کہاں پیدا ہوگا، تو انہوں نے بتایا کہ وہ بابل کے علاقے میں پیدا ہوگا اور اس دورانی میں پیدا ہوگا. چنانچہ اس نے اپنی فوج کو بابل کے علاقے میں تعینات کیا، ایسے تعینات کیا کہ وہ تمام عورتیں جو کہ حمل سے تھیں ایک روایت کے مطابق، اور دوسری روایت کے مطابق وہ تمام کے تمام مردوں کو بابل سے باہر بھیج دیا، صرف خواتین کو وہاں پر رکھا، اور جو بھی بچہ پیدا ہوتا اس بچے کو ذبح کر دیتے، اور اس کا جو سردار اور خادار بنایا وہ آزر کو بنایا. آزر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ان کی والدہ کے پیٹ میں آئے، تو ان کی اہلیہ کا معاملہ اور مزاج ایسا تھا کہ ان کے حمل کا کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا، نہ پہلے پتہ چلتا تھا نہ بعد میں پتہ چلا، تو ان کا مزاج ایسا تھا. تو جب حضرت ابراہیم پیدا ہوئے تو وہ غار میں پیدا ہوئے. قصہ مختصر، تو غار میں پیدا ہوئے تو وہیں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پرورش ہوئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام 15 برس تک وہاں پہ رہے. جب 15 برس کے بعد قصہ پرانا ہو گیا، بھول بھال گیا، نمرود بھی بھول بھال گیا. یہ نمرود وہ بادشاہ ہے کہ جو دنیا کے 4 بڑے بادشاہوں میں سے ایک ہے.
ایک بادشاہ ہے سب سے پہلا جو دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ تھا وہ تھا نمرود. یہ نمرود بن کوش، نمرود بن کنعان بن کوش بن سام بن نو علیہ السلام، ایک اس کا یہ نسب ہے، اور ایک نمرود بن اغو، جسے اغوا لکھتے ہیں تو الف ہٹا دو تو اغو ہو جائے گا. تو یہ تین چار نام ہے اس کی روایت کے. تو نمرود بن کوش اس کا نام جو ہے وہ مشہور نام ہے. یہ نمرود بن کوش یہ سب سے پہلا بڑا بادشاہ ہے. اس کے بعد دوسرے بڑے بادشاہ حضرت سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام بن داؤد ہیں. ان کا قصہ بھی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، اور ان کی سلطنت اور کیسی جاندار اور زبردست تھی اس کو بھی ہم پڑھیں گے. اور اس کے بعد تیسری جو بادشاہت ملی ہے وہ تیسری بادشاہت ملی ہے بخت نصر کو. بخت نصر کو بہت بڑی سلطنت ملی، اور اب اس کے بعد ملی جو سلطنت وہ ذوالقرنین کو ملی. انشاءاللہ انبیاء کا قصہ ختم ہونے کے بعد اصحاب کہف اور پھر بخت اور ذوالقرنین اس کا ذکر ہم کریں گے. تو ذوالقرنین سکندر اعظم یہ بھی مسلمان تھا، اور پھر چوتھا بادشاہ بخت نصر یہ کافر تھا. تو دو کافر اور دو مسلمان. جو دو کافر تھے ان میں پہلا جو تھا وہ نمرود تھا. یہ نمرود اپنے زمانے کا بہت جابر اور زبردست بادشاہ تھا. چنانچہ اس نے ایسی پابندی لگائی، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی پیدائش ہوئی. 15 برس کے جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو غار سے باہر نکالا. بعض روایتوں کے مطابق ان کو گھر کے تہخانے میں رکھا ہوا تھا، وہاں سے باہر نکالا. جب باہر نکالا تو وہاں کی چیزوں کے بارے میں پہچان کرانا شروع کی. تو ابتدائی سبق کیا تھا؟ ابتدائی سبق ان کو متعارف کروایا بیل کے ساتھ، کہ یہ بیل ہے، کہ اچھا یہ گائے ہے، اچھا یہ بکری ہے، یہ مرغی ہے وغیرہ وغیرہ. کبھی یہ کیسے پیدا ہوئی ہیں؟ یہ کیسے پیدا ہوئی، یہ کیسا سوال ہے؟ کہ یقیناً ان کا کوئی خالق ہے، جس سے میرا کوئی خالق ہے یقیناً ان کا بھی کوئی خالق ہے، ان کو بھی کوئی روزی دینے والا ہے. اصل میں روزی تم نہیں دے رہے، اصل میں روزی کوئی اور ان کو ان کے پیچھے دے رہا ہے، لہذا ان کا بھی کوئی خالق ہے. جو انبیاء ہوتے ہیں ان کی تعلیم ایسے ہوتی ہے. انبیاء کی تعلیم لوگوں کی تعلیم کے محتاج نہیں ہوتی. انبیاء کی تعلیم دوسرے لوگوں سے بالکل منفرد ہوتی ہے. جیسے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، خیر وہ بات دوسری طرف نکل جائے گی، آج ہمارے پاس وقت مختصر ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ رب العزت نے نبوت عطا فرمائی، یہ جو واقعات چل رہے ہیں اس میں بہت سی ایسی روایات ہیں کہ جن روایات سے متاثر ہو کے کئی بڑے بڑے علماء نے یہاں تک یہ لکھ دیا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بچپن میں نعوذ باللہ من ذالک ستارہ پرستی کی ہے یا بت پرستی کی ہے. قرآن نے اس کی صاف صاف تردید کی ہے، اور ہمارے بعض مفسرین نے ان آیات کی وجہ سے وہ شبہ میں آ گئے. وہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں اس شبے کو بھی واضح کروں گا، اور بات کو انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ بات کھلے گی اور بات سمجھ میں آئے گی. بہت سے مفسرین اس شبے میں چلے گئے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، جیسے کہ طبری نے لکھی ہے یہ روایت، کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام باہر نکلے، جب باہر نکلے تو جانوروں کی پہچان کے بارے میں تو وہ یہ بول پڑے، اور پھر انہوں نے جب رات ہوئی تو رات کو دیکھا ایک ستارہ ہے. ان کی روایت کے مطابق مشتری، اور دوسری روایت کے مطابق زہر، جو کہ زہرات جو کہ چاند کے بالکل ساتھ ستارہ ہوتا ہے، چمک رہا ہوتا ہے. تو فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا، تو وہ والا ستارہ دیکھا، اور وہ والا ستارہ دیکھ کے کہنے لگے کہ ہاذا ربی، یہ میرا رب ہے. اور پھر جب وہ غائب ہو گیا تو کہا کہ بھئی دوسرے ستارے بھی نکل آئے، تو کہا بھئی انی لا احب الافلین، میں تو غروب ہو جانے والوں سے، یعنی کہ مدم پڑ جانے والوں سے محبت نہیں کرتا. پھر فلما رآ الشمس، اور فلما رآ القمر بازغا، اور جب انہوں نے چاند کو دیکھا کہ چمک رہا ہے، تو کہا ہاذا ربی، یہ میرا رب ہے. تو انہوں نے اس کانٹیکسٹ میں اس آیت کو لے لیا، کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ دیکھا یہ سارے ختم ہو گئے، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پر ایمان لے کر آگے. میں جب یہ آیت پڑھوں گا تو یہ کانٹیکسٹ آپ کے ذہن میں رہے گا، انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی. لیکن یہ بات غلط ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے کبھی بھی کسی بھی نبی سے شرک نہیں ہونے دیا. کسی نبی نے کبھی بھی شرک نہیں کیا. ارے نبی تو دور کی بات ہے، میرے نبی کے صحابہ کرام نے بھی کبھی شرک نہیں کیا. سیدنا ابوبکر صدیق ہو، اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد نے بہت زور دیا کہ تم اس بت کی پوجا کرو، اس بت کی پوجا کرو. حضرت ابوبکر صدیق نے اس بت کی پوجا نہیں کی. بڑا طویل واقعہ ہے، میں اس طرف نہیں جا. تو مثال کے طور پہ بہت سے صحابہ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے کبھی بت پرستی نہیں کی. تو انبیاء کیسے بت پرستی کریں گے؟ اور انبیاء تو پیدا ہی فطرت سلیمہ پر ہوتے ہیں. جب فطرت سلیمہ پر ہوتے ہیں تو وہ بت پرستی کبھی بھی نہیں کر سکتے.
تو یہ بات ذہن میں رہے. بہت سے لوگوں نے ایسی بات کی ہے, بہت سے مفسرین نے ایسی باتیں لکھی ہے جو کہ بالکل غلط ہے. اس کو سمجھیں, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے نبوت دی, انہوں نے اپنے والد سے مقابلہ کیا. یہاں تک ہماری بات ہو چکی تھی, اب اس سے آگے سمجھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم دو قسم کے گناہوں میں مبتلا تھی, دو قسم کے شرک میں مبتلا تھی. ایک تو وہ ستارہ پرستی کرتے تھے اور ایک وہ بت پرستی کرتے تھے. بتوں کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ تھا کہ انہوں نے ہمیں پیدا کیا ہے, یہ فلاں چیز کا وسیلہ ہے, فلاں چیز کا وسیلہ ہے. اور ستاروں کے بارے میں ان کا یہ تھا کہ ہمارے جو بت ہیں وہ ان ستاروں کے ذریعے سے روزی کو لے کے آتے ہیں, روٹی کو لے کے آتے ہیں. آپ الحمدللہ پاکستان میں تو یہ اتنا نہیں ہے, جو ہندو مذہب والے لوگ ہیں وہ ہندو مذہب والے لوگ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پیدائش کے ساتھ ہی اس کے ستارے کا نام لکھ لیتے ہیں. ایک اس کی کوئی بہت بڑی پتہ نہیں کیا اس کو کہتے ہیں, مجھے لفظ خاص طور پہ یاد نہیں, میں نے پڑھا تھا. تو ایک اس کی کنڈلی اس کی پوری کنڈلی ہوتی ہے اور جناب اس کی کنڈلی بناتے ہیں. اب اس کی کنڈلی جس کی کنڈلی سے ملتی ہے, کنڈلی کا مطلب ہے کہ ہر آدمی کی ایک فائل بنتی ہے, اس فائل میں اس کے ستارے کا نام لکھا جاتا ہے, اس فائل میں اس کے ادوار اور عادات لکھے جاتے ہیں, اس فائل میں اس کی سب چیزیں لکھی جاتی ہیں. پھر دیکھا جاتا ہے کہ کس لڑکی کی یہ عادات اور اتوار اس کے ساتھ ملتی ہیں, کس تاریخ کو ملتی ہیں, اور وہ سارا کا سارا ستاروں پر محیط ہوتا ہے. وہ ستاروں کے اوپر لگایا ہوتا ہے کہ یہ والا ستارہ. جیسے کہ آج کل عام طور پہ ہمارے اخباروں میں بھی آتا ہے کہ اس ستارے والوں کو اس ہفتے میں یہ ملے گا, اس ستارے والوں کو اس ہفتے میں یہ ملے گا, اور اخباروں میں آتا ہے. اور ہمارے نوجوان لڑکے لڑکی اس کو بڑے شوق سے پڑھتے ہیں کہ اس میں کب آئے گا کہ آپ کو آپ کی محبت ملے گی, آپ کو آپ کا دوست ملے گا. وہ ایسے اٹکل پچو پہ نہیں لکھا ہوتا, وہ ستاروں کی گردش پہ لکھا ہوتا ہے کہ ستاروں کی گردش والوں کے ساتھ اس طرح کے احوال ہوتے ہیں. تو وہ ستاروں کے اسٹیمیشن پہ لکھا ہے, جو خالصتاً ہندوانہ طریقہ ہے. ہمارے ہاں بہت سے لوگ آج کل یہ کرتے ہیں, استخارہ نکالنے کے لیے پہلے اس کی تاریخ پیدائش پوچھتے ہیں, پھر ماں کا نام پوچھتے ہیں, یعنی کہ ایک طریقے سے ہندوانہ طریقے سے ان کی کنڈلی نکالتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارے ہاں یہ ہو رہا ہے, بہت کثرت سے ہو رہا ہے. اس لیے کہتا ہوں کہ کسی ایرے غیرے مدرسے میں جا کے کوئی استخارہ مت نکلوائیں. یہ جو آج کل لوگ استخارے کر کے دے رہے ہیں, وہ سارے یہی چیزیں, وہ سب یہی کچھ کر رہے ہیں جس کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے باطل قرار دیا تھا, جو ہندو مذہب کے اندر یہ سب چیزیں بن رہی ہیں. اور ہمارے عالم دین ہیں حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب دامت برکاتہم, اللہ ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے. میں ان کا حال احوال پتہ کرتا رہتا ہوں, لیکن بہت ضعف ہے آج کل ان کو. انہوں نے ان باتوں کو بڑی خوبصورت انداز میں بیان کیا, چونکہ وہ ہندوستان میں رہتے ہیں اور ہندوستان کے اندر مندر اور پوجا بہت زیادہ ہوتی ہے. تو انہوں نے بتایا, میں آگے اس کا بھی حوالہ دوں گا, جو انہوں نے اپنے بیان کے اندر اس کا نقشہ کھینچا, اس نقشے کے ذریعے سے یہ بات بہت اچھے سے سمجھ میں آتی ہے. میں اس حوالے سے بھی آگے بات کروں گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے جو معاملہ کیا اس کو سمجھیں. بات یہ ہے کہ جب آپ, بہت آسان طریقہ ہے, میں نے اللہ سے بہت مانگا, اللہ جی کوئی آسان طریقہ سمجھا دیں, تو ایک بڑا آسان طریقہ سمجھ میں آیا, لیکن وہ معافی کے ساتھ شادی شدہ لوگوں کو سمجھ میں آئے گا. کبھی شادی شدہ حضرات اپنی بیویوں کو شاپنگ پہ لے کے جاتے ہیں نا, ایک اتنا اچھا سوٹ ہے وہ آپ کی بیوی نہیں خرید رہی, کیا کہتی ہے وہ؟ کہتی بہت اچھا ہے لیکن اچھا نہیں لگے گا میرے اوپر, ہے نا, ایسا ہوتا ہے نا. اب مرد کچھ نہیں کر سکتا اس کے سامنے, ایسا ہی ہے نا. یا عورت کو کوئی چیز پسند ہے شوہر کے لیے, شوہر کہتے ہیں ہاں اچھا تو ہے, لیکن اس کو پتہ ہے ریٹ زیادہ ہیں, لیکن وہ چکر دینے کے لیے نہیں, اس کا رنگ تھوڑا مٹی پڑ جائے گا نا, گندا ہو جائے گا. تو اس کو اچھا مانتے ہیں, اس کو اچھا مانتے ہیں, اچھا مان کے انکار کرتے ہیں, سمجھ رہے. یہ تو ایک لطیفہ سا بن گیا, لیکن بات سمجھیں اس کے ذریعے سے. مناظرے میں یہ ہوتا ہے, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مزاج مناظرانہ رہا ہے. پچھلے درس میں ہم نے ایک واقعہ ذکر کیا, اس میں آپ نے والد صاحب سے مناظرہ کیا, والد صاحب نے کہا نکل جاؤ تو نکل گئے. اب یہاں پر دوسرا مناظرہ جو کہ قوم کے ساتھ ہوا, ستارہ پرست قوم کے ساتھ ہوا, تیسرا مناظرہ بت پرست قوم کے ساتھ ہے. تو یہ دوسرا مناظرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, انہوں نے یہ رخ اختیار کیا. مناظرے کے اندر ہوتا یہ ہے کہ دوسرے کی بات کو مانتے ہیں. ہاں ہاں ٹھیک, ہاں بالکل صحیح, بالکل صحیح. جب مقابلہ ہوتا ہے تو سامنے والے کی بات کو مانا جاتا ہے, مان کے پھر اس میں عیب نکالا جاتا ہے.
کہ بھئی یہ عیب ہے، اس وجہ سے یہ بات قابل قبول نہیں ہے۔ چنانچہ کوئی شخص یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ستارے پر ایمان لے کے آئے تھے، نعوذ باللہ من ذلک، یہ غلط ہے۔ بھئی یہ میں کہاں، یہ تو میری مرضی نہ میں بنا رہا ہوں، میری مرضی نہیں ہے۔ دیکھو اللہ رب العزت نے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آذَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، اپنے ابا سے لڑائی کر رہے ہیں، اپنے ابا سے لڑائی کر رہے ہیں، ابا نے جب نکال دیا تو پھر کہا قَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، ایسے ہی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو دنیا زمین اور آسمان کے ملکوت دکھا دیے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ساری زمین اور سارے آسمانوں کے جو عجائبات قدرت تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دکھا دیے، جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مستحضر ہو گئے اور ان کو مثالیں ذہن میں آ گئیں کہ ان کو قوم سے مقابلہ کرنا، قوم کو سمجھانے کا طریقہ، قوم کو سمجھانے کے لیے مثالیں وہ سمجھ میں آ گئیں۔ اور چنانچہ پھر کیا ہوا، لیکون من المقنین، تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے۔ یقین کرنے والوں میں سے ہو گئے، جب یقین کرنے والوں میں سے ہو گیا، اس کے بعد فلما کا مطلب ہے اس کے بعد، فلم فا کا مطلب ہوتا ہے پھر، فا ایک اصطلاح ہے ہماری تعقیب مع الوصل۔ تعقیب مع الوصل کیا ہے کہ پہلے خالد بھائی آئے اس کے بعد وسیم بھائی آئے، پہلے روٹی توڑو پھر گوشت میں شوربے میں لگاؤ، ہے نا، پہلے روٹی توڑو پھر شوربے میں لگاؤ، پہلے پیسے دو پھر آئس کریم لو، ایسے نا، پیسے ہوں گے تو سامان ملے گا، تو پیسے ہوں گے تو سامان ملے گا۔ تو عربی میں جب ہم اس کو بولیں گے تو یہ تو کے لیے فا استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ اگر تمہارے پاس پیسہ ہے تو تجھے سامان ملے گا، تو تجھے سامان ملے گا کے لیے لفظ فا استعمال ہوتا ہے، سمجھ رہے؟ تو فا ہمیشہ تعقیب مع الوصل، یعنی کسی چیز کو فوراً بتانے کے لیے ہوتا ہے۔ تو یہاں پر کیا ہے، لیکون من المقنین فلما جن علیہ، ایقان ہے، ایقان یعنی کہ یقین ہے۔ اب یقین کے بعد جب رات آئی تو کیا مثال دی، یہ مثال دی، رآ کوکبا، جب انہوں نے ستارے کو دیکھا، اس سے سمجھ میں آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شرک نہیں کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شرک نہیں کیا۔ بڑے بڑے لوگوں نے یہاں غلطی کی ہے، میں نے ایک نام بھی لے لیا طبری جیسے نے بھی یہاں غلطی کی ہے۔ حالانکہ ہماری چار کتابیں ہیں جو کہ بنیاد ہیں ہماری تاریخ کی، وہ چار کتابیں ہیں۔ سب سے پہلے سیرت ابن اسحاق ہے، اور اس کے دوسرے نمبر پر ہے طبری، سیرت ابن اسحاق، اور دوسرے نمبر پر طبری، اور تیسرے نمبر پر ہے تفسیر سیر واقدی۔ جو سیر واقدی ہے نا وہ تو کہانی ہے، جھوٹ ہے، سمجھ رہے، سیر واقدی تو کہانی ہے اور جھوٹ ہے۔ ہاں، طبری کی بہت سی روایات قابل اعتماد ہیں، قابل اعتبار ہیں، لیکن جب ایسی بات کی جائے جس سے انبیاء پر تہمت لگائی جا سکتی ہو، جس سے انبیاء کے بارے میں ایسا کہا جا سکتا ہو کہ انہوں نے کسی موقع پر شرک کیا، نہیں، ایسا ہونا ناممکن ہے کہ انبیاء کبھی شرک کریں، انبیاء سے شرک کا صدور ہونا ناممکن ہے، اس لیے کہ انبیاء معصوم ہیں۔ لہذا یہ الفاظ بتا رہے ہیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کبھی شرک نہیں کیا، سمجھ رہے بھائی؟ اب جو میں نے پہلے آپ کو قصہ سنایا تھا اس کو بھی ذہن میں رکھیں، اور اس بات کو ذہن میں رکھیں، اور پھر دیکھیں۔ فلما جن علیہ اللیل، جب رات پھیل گئی، اور آ کوکبا، انہوں نے ستارے کو دیکھا۔ بعض کہتے ہیں مشتری ستارہ ہے، بعض کہتے ہیں زہرہ ستارہ ہے، جو چاند کے ساتھ ایک ستارہ نکلتا ہے اس کو زہرہ ستارہ کہتے ہیں نا، عطارد زہرہ، جو عطارد ہے وہ تو اور دور ہے، یہ زہرہ ہے جو چاند کے ساتھ عام طور پہ ہمیں نظر، کہ چاند یہاں سے نکلتا ہے یہ پھر ادھر ہوتا ہے، چاند اس کے ساتھ ہوتا ہے تو یہ چاند کے ساتھ نظر آ رہا ہوتا ہے، آج کل کے حساب سے بتا رہا ہوں، ورنہ یہ زمین آپ جس طرح ہمارے مغرب سے تھوڑا سا اوپر کی طرف دیکھیں تو عام طور پہ دکھائی دے رہا ہوتا ہے مغرب کے وقت۔ تو جب مغرب کا وقت ہوا تو انہوں نے اس ستارے کو دیکھا، اس کوکب کو دیکھا۔ قال ھذا ربی، کہا یہ میرا رب ہے۔ تو یہ اس لیے نہیں کہا کہ حضرت ابراہیم اس پر ایمان لے کے آگے، یہ اس سیاق میں کہا، مجھے بار بار وہ لفظ کہنا پڑ رہا ہے، کانٹیکسٹ میں کہا تو بات سمجھ میں آئی، تو اس سیاق میں کہا تھا، اس سیاق میں نہیں کہا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کو اشکال تھا کہ شاید یہ میرا پروردگار ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا عصمت انبیاء کے خلاف ہے۔ اور اس پر اس پر امت کا اجماع ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں، ان سے غلطی نہیں ہو سکتی۔ اس حوالے سے میں بنیادی طور پہ اس لیے زور دے رہا ہوں کہ آگے اس کے اوپر بات ہوگی، سلاسۃ کذبن،
کے اوپر بات ہوگی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تین جھوٹ بولے تو وہ دراصل جھوٹ نہیں تھے, وہ جھوٹ کی تعریف ہوتی ہے کہ کذب ظاہری اور کذب باطنی, ان دونوں کو ملا کے اصل جھوٹ ہوتا ہے. میں اس جگہ پہ بات کروں گا. فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا فلما افل قال لا احب الافلین, جب وہ ستارہ غروب ہو گیا تو کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں, انی لا احب الافلین, جو غروب ہو جائے وہ تو خدا بننے کے قابل ہی نہیں, کہ ایک بار خدا تو چمک رہا ہے اور دوسری دفعہ خدا غائب ہو گیا, یہ کوئی خدا ہے؟ یہ تو خدا نہیں ہے. اس کا مطلب ہے جو کبھی چمک رہا کبھی بجھ رہا ہے, اس کا مطلب ہے یہ کسی کا ماتحت ہے. خدا تو اپنی مرضی کا ہوتا ہے. او ہو, کہتے ہیں فلما را القمر بازغا, جب انہوں نے چاند کو چمکتے ہوئے دیکھا تو کیا کہا؟ قال ھذا ربی, کہا اچھا وہ نہیں ہوگا یہ ہوگا. فلما افلا, اور جب وہ بھی غروب ہو گیا یعنی صبح ہوگی, تو کہا قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين, اگر اللہ مجھے ہدایت نہ دے تو میں بھی تمہاری طرح اس طرح یہ اس چاند کے اوپر ایمان لے کے آ جاتا, تمہاری طرح میں بھی گمراہ ہو جاتا, جیسے تم گمراہ ہوئے ویسے میں گمراہ ہوا. اس کا مطلب کیا ہے؟ لئن لم يهدني ربي, یہ لئن لم يهدني ربي یہ صیغہ ماضی ہے اور مضارب بھی ہے. لئن لم کے لم اس میں داخل ہو گیا, جب لم داخل ہوا تو اس نے بتایا کہ اگر اللہ نے مجھے ہدایت نہ دی ہوتی, اگر اللہ نے مجھے ہدایت نہ دی ہوتی لأكونن من القوم الضالین, تو میں گمراہ قوم میں سے ہو جاتا, لیکن اللہ نے مجھے ہدایت دی ہوئی ہے اس لیے میں گمراہ نہیں ہوا. یہ بھی ایک دلیل بن گئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ان کے اوپر ایمان نہیں تھا, یہ تو مناظرانہ رخ ہے. اور فلم مارا اشم سباجغ, فلم مارا اشم سا, جب چاند سورج کو دیکھا کہ وہ دہک رہا ہے, جب دن ہوا اور سورج کو دیکھا کہ وہ دہک رہا ہے, تو قال ھذا ربی, یہ رب ہوگا, ھذا اکبر, یہ تو بہت بڑا ہے, یہ تو ان دونوں سے بڑا ہے, سب سے بڑا ہے. فلما افلت, جب سورج بھی غروب ہو گیا, قال یا قومی انی بری مما تشرکون, اے میری قوم, اے قوم انی بری, میں براءت کا اظہار کرتا ہوں جس کو تم شریک ٹھہراتے ہو. یعنی تمہارے خداؤں کو بھی خدا مان کے دیکھ لیا ہے تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں, یہ تو خود عیبدار ہے, یہ خود عیبدار ہے. جب اور وحاج جہو قومہ, قوم نے کوئی جواب نہیں دیا, کیا حاج جہو قومہ, قوم نے لڑائی کرنا شروع کر دیا, جواب نہیں دیا, لڑائی کرنا شروع کر دیا. مطلب یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دلائل ایسے مؤثر تھے, ایسے مضبوط تھے کہ قوم کے پاس جواب دینے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. جب جواب نہیں بنتا تو لڑائی کرتے ہیں. تو قال اتحاجونی فی اللہ, تم میرے سے اللہ کے معاملے میں لڑائی کرتے ہو, وقد ہدان, اس نے تو مجھے ہدایت دی ہے, ولا اخاف, اور میں ڈرتا نہیں ہوں, میں تو شریکون بھی جس کے ساتھ تم شریک ٹھہراتے ہو, الا ان یشاء ربی شیئا, ہاں جو میرا رب چاہے گا وہ ہی میرے ساتھ ہوگا, وسع ربی کل شیئن علما, میرے رب کا علم ہر چیز پر وسیع ہے. وکیف اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ اللہ. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اس قوم کو دلائل دیے. جب یہ دلائل دیے تو قوم کے پاس تو کوئی جواب بن ہی نہیں پڑا. جب قوم کے پاس جواب بن نہیں پڑا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خالی چھوڑ کے چلے گئے. یعنی کہ مطلب یہ کہ اس جگہ پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہار گئے. اور اس کے بعد دوسری جگہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تیسرا ایک مناظرہ کیا, وہ قوم کے ساتھ مناظرہ تھا. اور قوم کے ساتھ مناظرہ کیسے تھا؟ قوم کے ساتھ مناظرہ ایسے تھا کہ قوم کے لوگ بت پرست تھے, اور بت پرستی کے حوالے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم سے مناظرہ کیا اور ان کے بارے میں بتایا, ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون, تم جن کے ساتھ اعتکاف کرتے ہو, یعنی تم جن تماثیل کے ساتھ پورا دن گزارتے ہو, یہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. قالوا وجدنا اباءنا لها عابدين, ہم نے تو اپنے بڑوں کو دیکھا ہے کہ وہ ان کی عبادت کر رہے ہوتے تھے, جب ہمارے بڑے یہ غلط کام کر رہے ہوتے تھے تو ہمیں بھی یہ کام کرنے دے. تو قالوا لقد كنتم انتم واباؤكم في ضلال مبين, تم اور تمہارے بڑے وہ سارے کے سارے گمراہی میں تھے اور تم لوگ گمراہی میں ہو, اس لیے
اس لیے کہ جو مٹی کے بنے ہوئے ہیں، مٹی کے بنے ہوئے، لکڑی کے بنے ہوئے، خود تم تراشتے ہو اور خود تراشنے کے بعد ان کو کھڑا کر دیتے ہو، دھوپ میں کھڑا کرتے ہو دھوپ میں رہتے ہیں، سائے میں کھڑا کرتے ہو سائے میں رہتے ہیں، اور ایسے ہی میں آج آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ وہ جن کو ہم نے خود لٹایا ہوا ہے، جو خود قبر کے اندر لیٹے ہوئے ہیں، ان کے پاس جا کے جی ہماری ان کی قبر پہ چادر چڑھانے سے ہماری حاجت پوری ہوگی، بھائی یہ کیسے حاجت پوری ہو رہی ہے؟ یہ تو اللہ نے پوری کرنی تھی اور آپ کو لگا کہ اس نے پوری کی ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو یہ ایسی باتیں ہیں جو انسان کے خیال اور وضع کے اوپر چلتی ہیں۔ اصل اللہ رب العزت کی ذات، کبھی کوئی چیز تھوڑی سی دکھا کے آزمائش میں ڈال دیتی ہے، ورنہ نہ قبر والے کے ہاتھ میں ہے، نہ لکڑی کے بنے ہوئے بت کے اندر کوئی چیز ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تاللہ اللہ کی قسم، لاکیدن اصنامکم، میں کچھ چکر چلاؤں گا تمہارے بتوں کے ساتھ، بعد ان تولوا مدبرین، جب تم لوگ واپس چلے جاؤ گے تو میں تمہارے ساتھ ایک چکر چلاؤں گا۔ اور چکر کیا تھا؟ چکر یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک منصوبہ بنایا کہ ان کے آلیہ کو توڑنے۔ اب سمجھ لیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا، حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب انہوں نے فرمایا کہ ہمارے ہندوستان کے اندر کیا ہوتا ہے، طریقہ کار ہے، ہندوؤں کا ابتدا سے طریقہ کار رہا ہے، وہ ایسا ہے کہ ایک صاحب نے میرے والد صاحب نے بتایا کہ ایک صاحب ان کے ساتھ ہندو تھے، وہ اپنے بھگوان کے پاس گئے اور وہاں پر اس نے بادام اور مونگ پھلی لا کے رکھی تھی، تو کہتے ہیں ان کے چرنوں میں رکھو تاکہ وہ برکت والی ہو جاؤ، پھر تھوڑی دیر میں اٹھا لینا۔ وہ وہاں پہ رکھ کے گیا، وہ کوئی اور اٹھا کے لے گئے۔ کہتے ہیں تمہاری مسجدوں میں چپل گھومتے ہیں، تمہارے بت خانے میں تو کھانے ہی گھوم جاتے ہیں۔ تو وہ اس کے قدموں میں رکھا تو تھوڑی دیر بعد آ کے دیکھا تو غائب ہے۔ تو اسی بت سے کہنے لگا کہ اگر مجھے مل گیا تو میں آدھا آپ کو دوں گا، آدھا میں آپ کے قدموں میں قربان کروں گا۔ تھوڑی دیر بعد دیکھا وہ کہ وہ مل گیا، اس کو کوئی باہر پھینک کے چلا گیا تھا۔ تو جب اس کو ملا تو اس نے لیا، سارے بادام توڑے، اس کے چھلکے نکالے، اور مونگ پھلی توڑی، اس کے چھلکے نکالے، دونوں کے چھلکے اٹھا کے اس کے قدموں میں ڈال دیے، اور بکیا نکلے ہوئے بادام و مونگ پھلی لے کے آ گیا۔ کہ ابھی یہ کیا کیا، کہ آدھا حصہ دے دیا اس کو۔ تو ایسا ہوتا ہے۔ تو ہندو لوگ اور اس زمانے کے لوگ ایسا کرتے تھے کہ ان کے ہاں جب میلہ ہوتا تھا تو اس میلے میں یہ لوگ جاتے تھے، اور جانے سے پہلے اپنا جو کھانا ہے، اپنی جو مٹھائی ہے، وہ بتوں کے قدموں میں ڈال کے چلے جاتے تھے کہ جب ہم واپس آئیں گے تو کھانا برکت والا ہو جائے گا، اور اس برکت والے کھانے کو ہم گھر لے جائیں گے، اور یہ وہ سب اس کو کھائیں گے، اور پھر اس سے فائدہ ہوگا، برکتیں آئیں گی وغیرہ وغیرہ۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھی آئے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فنظر نظرۃ فی النجوم، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ستاروں کی طرف دیکھا، اور ستاروں کی طرف دیکھنے کے بعد کہا، فقال انی سقیم، کہا کہ میں تو بیمار ہوں۔ فتولوا عنہ مدبرین، اور وہ ان کو پیٹ دے کے بھاگ گئے، وہاں سے چلے گئے۔ فراغ الی آلہتہم، وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پھر ان کے آلیہ کے پاس آئے، اور آلیہ کے پاس آئے جب سارے لوگ جو بڑے تھے بوڑھے تھے وہ سارے کے سارے لوگ میلے میں چلے گئے، بالکل خالی، اور کھانا یہاں پہ رکھا ہوا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور کہا، فقال الا تاکلون، اے کھاتے کیوں نہیں ہو؟ دیکھیں نا، انسان کی عقل کے اوپر ماتم کیا جائے تو بھی کم ہے کہ کہتے ہیں کہ گائے میری ماں ہے، ہوتے نا ایسے، گائے میری ماں ہے، سانپ میرا رب ہے، بندر میرا خدا ہے، اور اللہ معافی گوبر میرا خدا ہے، ایسا ہے نا؟ جب انسان کی عقل پلٹ جاتی ہے اس کو کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ چنانچہ بندر کو خدا مان کے بیٹھے ہوئے ہیں، پورے ہندوستان میں گائے کے ذبح کرنے پہ پابندی ہے کہ نہیں، گائے کے ذبح کرنے پر پابندی ہے۔ تو کیا ہے، جب عقل ماری جاتی ہے نا تو انسان کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا۔ تو ایسے ہی قوم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہو۔ فقال الا تاکلون، کھاتے کیوں نہیں ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، مالکم لا تنطقون، ارے نہیں کھانا نہ کھو، بتاؤ تو صحیح، کیوں نہیں کھاتے؟ بتوں نے کیا جواب دینا؟ فراغ علیہم، حضرت ابراہیم ٹھیک ہے، ایک اٹھایا کلہاڑا، ضربا بالیمین، اور اٹھا کے مارا ہر ایک کو،
کسی کا بازو توڑ دیا، کسی کی ٹانگ توڑ دی، کسی کا کچھ، کسی کا کچھ، جب سب توڑ تاڑ کے برابر کر دیا تو جو کلہاڑا تھا وہ ان کے بڑے کے کندھے پہ رکھ دیا۔ جب بڑے کے کندھے پہ رکھ دیا تو اب جب سارے لوگ واپس آئے کہ برکت والا کھانا اٹھانے آئے تو کہنے لگے او ہو ہمارے خداؤں کو کسی نے مار دیا۔ تو اقراد نامی ایک آدمی تھا جس کا تعلق فارس سے تھا، ایران سے تھا، اس نے کہا کہ ہر رقوہ وانصروا آلہتکم آلہتکم، کہ جس آدمی نے یہ حرکت کی ہے اس کو جلاؤ، اس کو جلا دو اور اپنے آلیہ کی مدد کرو۔ ارے بھائی کبھی بندہ خدا کی مدد کرتا ہے، خدا بندے کی مدد کرتا ہے، لیکن جب عقل ماری جاتی ہے تو حضرت ابراہیم نے کیا کیا، فجعلہم جزادن الا کبیر اللہم، سب کو جزاد بنا دیا، یعنی کہ سب کو معذور بنا دیا، توڑ دیا، کسی کی ٹانگ توڑ دی، کسی کی آنکھ توڑ دی، کسی کا ناک توڑ دیا، سب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، لعلہم یرجعون، شاید کہ ان لوگوں کو سمجھ میں آ جائے۔ قالوا من فعل هذا بآلهتنا، جب وہ لوگ واپس آئے ہیں، جب وہ واپس آئے ہیں اپنا کھانا اٹھانے کے لیے تو کہنے لگے کہ بھئی یہ ہمارے الہوں کے ساتھ کس نے کر دیا، انہ لمن الظالمین، یہ تو بڑا ظالموں میں سے ہے جس نے یہ ہمارے خداؤں کے ساتھ کر دیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے پکڑا اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ ہمارے علاقے میں ایک نوجوان ہے جس نے ہمیں کہا تھا کہ میں تمہارے آلیہ کو سیدھا کروں گا، اب ہمیں تو لگتا ہے یہ اسی کا کام ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا تو اب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد فرمایا قالوا سمعنا فتى يذكرهم، ایک جو نوجوان ہے وہ ذکر کر رہا تھا، یقال له ابراہیم، اس کو ابراہیم کہتے ہیں، قالوا فأتوا به على اعین الناس، اس کو سب لوگوں کے پاس لے کے آؤ، سارے لوگ بات تو سنتے نہیں تھے لیکن جب اس نے ایسا کام کر دیا تو اب اس کو سب کے پاس لے کے آؤ۔ جب سب کے سب جمع ہو گئے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، میں نے کہا کہ بل فعلہ کبیرہم ھذا فاسألوہم ان کانوا ینطقون، ان سب سے پوچھ لو، پوچھ لو ان سب سے یہ بڑے نے کیا ہے۔ اس کو بھی بازی کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ بولا ہے، تو خیر میں سمجھاتا ہوں اس کو، بل فعلہم کبیرہم، اس کے بڑے نے کیا، ان سے پوچھ لو، ان سے سب سے پوچھ لو، بڑے نے کیا ہوگا کہ اس کیونکہ کندھے پہ اس کے کلہاڑا لٹکا ہوا ہے، تم سارے کھانا اس کے سامنے رکھ کے چلے گئے، اس کو غصہ آ گیا ہوگا، میں سب سے بڑا ہوں، کھانا زیادہ میرے پاس ہونا چاہیے۔ تو اگر یہ بولتے ہیں تو فرجعوا الى انفسہم، جب انہوں نے سب نے سنا نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں یہ، اگر بولتے ہیں تو ان سے پوچھ لو نا کہ کس نے کیا، تم نے کوئی کیمرہ تو نہیں لگایا ہوا تھا نا کہ میں نے کیا، اگر یہ بولتے ہیں تو ان سے پوچھ لو۔ تو اللہ نے قرآن میں فرجعوا الى انفسہم، وہ ایسے لوٹے کے سر جھکے، شرمندہ شرمندہ، جب انسان کے پاس جواب نہیں ہوتا نا تو وہ ایک دوسرے سے نظر نہیں ملاتا، جب اپنے ظلم کا جواز نہیں ملتا تو نظر نہیں ملائی جاتی، بس اتنا کہا جاتا ہے کہ بس کرو ہم نے چھوڑا نہیں۔ ثم نکسوا علی رؤوسہم، سمجھ کر نکسوا علی، لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، ابراہیم تمہیں پتہ ہی بولتے نہیں، یہ بولتے نہیں ہیں، تو پھر قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم اف لكم، ارے بیوقوفو، پاگل پاگلو، تمہاری عقل پر تو رویا جائے، تمہاری عقل پر تو ماتم کیا جائے، اف لکم جسے کہتے ہیں ستیہ ناس ہے، بیڑا غرق ہو جائے جسے کہتے ہیں نا ہمارے اردو میں، یا تیرا بیڑا غرق ہو جائے، یہ کوئی بات ہے سمجھنے والی، تو اف لکم کا یہ معنی ہے، اف لکم ولما تعبدون من دون اللہ، اللہ کے علاوہ تم دوسروں کی عبادت، افلا تعقلون، عقل نہیں ہے تمہارے اندر، تمہیں عقل نہیں ہے، جسے آج دنیا ساری کہہ رہی ہے، ساری دنیا کہہ رہی ہے، تمہیں عقل نہیں ہے، تم بھینس کی پوجا کرتے ہو، تمہیں عقل نہیں ہے، تم اس کا گوبر اٹھاتے ہو، تمہیں عقل نہیں ہے، تم اس کا پیشاب پیتے ہو اور سمجھتے ہو یہ بڑا بابرکت ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو اف لکم، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی فرمایا تھا، اف لکم، تو قالو، تو وہ جو تھا ایرانی فارسی، وہ کہنے لگا حرقوہ وانصروا آلہتکم، اس کو جلا دو، اس کو جلا دو اور اپنے آلیہ کی مدد کرو۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے آگ بنائی گئی، اس کی بڑی تفصیل ہے، میں انشاءاللہ اس کی تفصیل عرض کروں گا۔
بہت ضروری بات ہے یہاں پر کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ثلاثۃ کذبات بخاری شریف میں اللہ کے نبی نے بھی فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 جھوٹ کہے. حالانکہ وہ جو کذب کا جو لفظ ہے, کذب جو ہوتا ہے وہ دو چیزوں میں ہوتا ہے, کذب دو معنوں میں ہوتا ہے, ایک کذب حقیقی اور ایک کذب مجازی. ٹھیک ہے, یعنی ایک ظاہری کذب ہے اور ایک حقیقی کذب ہے. ان دونوں چیزوں میں فرق ہے. ظاہری کذب کیا ہے؟ بیٹا ذرا پانی پلانا. تو یہ میرا بیٹا ہو گیا یہ میرا بیٹا ہو گیا. وسیم بھائی کیا حال ہے؟ تو میرا بھائی ہو گیا, یہ میرا بھائی ہو گیا. اس کو جھوٹ نہیں کہتے, اس کو کہتے ہیں صورتاً جھوٹ ہونا, لیکن اس کو کوئی جھوٹ کہتا نہیں ہے. عرف میں اس کو جھوٹ نہیں کہا جاتا, سمجھ رہے ہیں؟ میں صرف عرف سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں. عرف میں جس چیز کو جھوٹ نہیں کہا جاتا وہ جھوٹ نہیں ہوتا. میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا, ایک صاحب نے کہا کہ بہت بڑے عالم میں دی, انہوں نے کہا کہتے ہیں 5 منٹ میں آ رہا ہوں اور آتے ہیں 10 منٹ میں تو جھوٹ ہو گیا. تو میں نے یہ بیان بھی کر دیا کسی جگہ پر. پھر میں نے حضرت مفتی صاحب سے پوچھا, میں دیکھو عرف میں 5 منٹ کو 5 منٹ کہتے ہیں, 5 منٹ کو کہتے ہیں تھوڑی دیر, بس ابھی آیا. ابھی کا کیا مطلب ہے؟ ابھی مطلب تھوڑی دیر میں آیا, ابھی ایک منٹ بعد ابھی تو ہو گیا. تو اس کو جھوٹ نہیں کہتے. تو جھوٹ ایک سوری ہوتا ہے, جو سوری جھوٹ ہوتا ہے وہ جھوٹ نہیں کہلاتا, لیکن کہنے میں جھوٹ کہا جا سکتا ہے اس کو, لیکن دراصل وہ جھوٹ نہیں ہوتا جس کو شریعت میں جھوٹ کہا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آئیں ایسی بات جو کہ سامنے والے کو منوانے کے لیے بالفرض کی جائے, اس کو جھوٹ نہیں کہتے. بعض چیزیں ہوتی ہیں انشاء, بعض ہوتی ہیں خبر. انشاء کیا ہوتا ہے اور خبر کیا ہوتا ہے سمجھ لیں. میں سویا ہوا تھا, سوتے سوتے مجھے خواب آیا اور مجھے لیٹ ہو گئی. یہ کیا جی؟ خبر ہے. ہو سکتا ہے میں جھوٹ بول رہا ہوں, ہے نا, ہو سکتا ہے جھوٹ بول رہا ہوں, اس میں جھوٹ کا احتمال ہے. یا میں آیا تو نیچے موٹر چل رہی تھی, اس میں سے گڑ گڑ کی آواز آ رہی تھی, ہو سکتا ہے میں جھوٹ بول رہا ہوں. جیسے ایک استاد نے کہا کہ بھائی میں تمہارے ریاضی کا ٹیچر ہوں اور میں تمہیں ریاضی پڑھاؤں گا آج سے, لیکن یاد رکھنا جو سوال جس کو نہیں آیا اس کو 50 روپے دینے پڑیں گے. سر جی آپ کو اگر نہیں آیا تو میں بھی 50 روپے دوں گا. کہا ٹھیک ہے. کہا کہ سر جی ایک سوال ہے. کہا ہاں سوال کرو. کہا سوال یہ ہے کہ 5 بطخ جا رہی ہے, 5 بطخیں جا رہی ہیں, درمیان والی بطخ کہتی ہے کہ میرے آگے 4 بطخیں, میرے پیچھے 3 بطخیں, 5 کیسے ہوئی؟ سوچو بھائی. درمیان والی بطخ کہتی ہے میرے آگے 4 بطخیں اور میرے پیچھے 3 بطخیں, سوچو جی. استاد نے کہا یہ لو 50 روپے لو, بتاؤ کہ کیا حال ہے. کیا درمیان والی بطخ جھوٹ بول رہی تھی؟ تو دیکھو کوئی خبر جھوٹ ہو سکتی ہے نا, خبر جھوٹ ہو سکتی ہے. 2 + 2 = 5 کیسے ہوتے ہیں؟ بہت سوچا کیسے ہوتے, کیا غلطی سے ہو جاتا ہے. تو جھوٹ دیکھو یہ جھوٹ ہو سکتا ہے نا, یہ بات جھوٹ ہو سکتی ہے. میں آیا گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اس لیے لیٹ ہو گیا, یہ جھوٹ ہو سکتا ہے نا. اس میں احتمال ہے, وہ بندہ سچا ہے جھوٹا ہے, لیکن احتمال ہے نا جھوٹ بولنے کا. لیکن میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں, آپ کا نام کیا ہے؟ یہ بات جھوٹ ہو سکتی ہے. ہاں جی آپ کا نام کیا ہے؟ یہ بات جھوٹ ہو سکتی ہے. یار مجھے کرنٹ نہ لگ جائے, یہ جھوٹ ہو سکتا ہے؟ سمجھ رہے ہیں؟ مجھے نظر کم آتا ہے, یہ سچ اور جھوٹ ہو سکتے ہیں نا. یا تمہیں نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا, یہ بات جھوٹ ہو سکتی ہے؟ یہ بات جھوٹ نہیں ہو سکتی. جو یہ بات ہے اس کو کہتے ہیں انشاء, سمجھ رہے ہیں؟ جب آپ کسی کے مقابلے میں کوئی چیز فرض کر رہے ہوتے ہیں, ایزیوم کر رہے ہوتے ہیں, اس ایزمشن کو آپ اپنے اوپر لے رہے ہوتے ہیں, چلو ٹھیک ہے میں تمہارا باپ ہوں اب بتاؤ, تو اس کو جھوٹ نہیں کہہ سکتے, اس کو کوئی جھوٹ نہیں کہہ سکتا. سمجھ رہے ہیں؟ اس کو کوئی جھوٹ نہیں کہہ سکتا. کسی بات کو ثابت کرنے کے لیے کوئی بات خلاف واقع کی جائے, اس کو بھی جھوٹ نہیں کہتے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ دو باتیں ہیں.
چنانچہ پہلی صورت میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات فرمائی ہے وہ مقابلے میں آ کے فرمائی ہے، مقابلے میں آ کے فرمائی ہے، اور مقابلے میں آ کے فرمانے کی وجہ سے وہ جو حقیقی جھوٹ نہیں، ظاہری جھوٹ ہے، ظاہری جھوٹ ہے جس کو اللہ کے نبی نے بھی فرمایا. لیکن اس کی وجہ سے یہ کہنا کہ حضرت ابراہیم نے جھوٹ بولا یہ صحیح نہیں. ایک بات. دوسری بات، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہوں. تو سقیم کے بہت سے معنی نکل سکتے ہیں. ایک معنی یہ نکل سکتا ہے کہ مجھے تمہارے شرک کی وجہ سے ایسی بیماری ہے، مجھے ایسی بیماری ہو کہ میں نے ابھی تمہارے بتوں کو جا کر توڑنا ہے، انہوں نے اب پوچھا ہی نہیں اور بھاگ گئے. سب جگہوں پہ تصریح ہے، قرآن میں بھی تصریح ہے، قرآن میں بھی تصریح ہے کہ انہوں نے کیا کیا، جیسی حضرت ابراہیم نے کہا فنظر نظرۃ فی النجوم فقال انی سقیم فتولوا عنہ مدبرین، وہ تو بھاگے فوراً کہ نکلو یہاں سے، یہ تو بیمار ہے، ہمیں بھی بیمار کرے گا. انہوں نے آگے کوئی تصریح نہیں پوچھی. قرآن میں بھی یہ تصریح ہے کہ انہوں نے آگے وضاحت نہیں پوچھی سقیم کا کیا مطلب ہے، تمہارے سکم کا کون سا سکم ہے، تمہیں بخا کیا، بھائی یار میں بیمار، یار مسئلہ کیا تمہیں، یار ہر وقت بیمار رہتے ہو، پوچھتے تو ہے نا. لیکن انہوں نے فوراً پیٹ بھری اور بھاگ گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو بھی آپ جھوٹ نہیں کہہ سکتے، سمجھ رہے بھائی. یہ دو باتیں ہو گئی ہیں. تیسری بات آگے حضرت سارا علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں آئے گی، انشاءاللہ ہم وہاں پہ ذکر کریں گے. امید ہے بات واضح ہوگی ہوگی. اتنی سی بات یہاں پر عرض کر دینا کافی ہے، لیکن ایک تیسری بات بڑی اہم ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس قوم جائے گی قیامت کے دن، اور قوم جائے گی اے ابراہیم آپ اللہ تعالیٰ سے سفارش کیجئے، تو حضرت ابراہیم فرمائیں گے کہ مجھے وہ تین باتیں کھٹک رہی ہیں، پریشان کر رہی ہیں، تو اس وجہ سے میں اللہ کے پاس نہیں جاؤں گا. اس کا میں نے آپ کو پچھلے درس میں تفصیل سے بتا دیا تھا، اشارتاً بتا رہا ہوں یہاں پر کہ جو مقربین ہوتے ہیں وہ اپنی ہر چیز میں پریشان ہوتے ہیں، اپنی ہر چیز میں پریشان ایسے ہوتے ہیں جیسے جو ایسا بیٹا جو بڑا ہی فرما بردار ہوتا ہے وہ اپنے باپ سے کہتا ہے معاف کیجیے گا میں آپ سے کوئی بات کہنا چاہتا ہوں، تو ابا کہے گا معاف کرنے کی کیا بات ہے، پہلے بتاؤ کیا کیا ہے، کیا کیا پہلے، کیوں معافی مانگ رہا ہے، ضرور تو نیچے سے گلاس توڑ کے آیا، ضرور تو نہیں. عقل مند باپ ایسا نہیں کہے گا، وہ کہے گا ماشاءاللہ میرے بچے کو کتنی سمجھ ہے، ہے نا. تو حضرت جو اچھا بیٹا ہے نا وہ اپنے ہر عمل سے پہلے معافی چاہتا ہے، اس کو اپنی ہر سوال کرنا بھی قابل معافی لگ رہا ہوتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اس دن سوال کرنا قابل معافی لگے گا، ان چیزوں کی وجہ سے جو ظاہری طور پہ کذب تھے، ورنہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اس لیے کہ حضرت ابراہیم کے بڑے فضائل ہیں، وہ میں پچھلی درس میں آپ حضرت کے سامنے عرض کر چکا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے بڑے برگزیدہ پیغمبر ہیں. کچھ لوگ پچھلی دفعہ نہیں تھے تو میں اس لیے تھوڑا سا ذکر کر دوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ برگزیدہ پیغمبر ہیں، وہ برگزیدہ پیغمبر ہیں کہ اللہ نے حضرت ابراہیم کے بعد نبوت کسی اور کو دی نہیں. جو نبوت ہوئی ساری حضرت ابراہیم کے خاندان میں آئی، کسی اور خاندان میں نبوت جا نہیں سکی. حضرت ابراہیم کے دو بیٹے تھے، ایک حضرت اسحاق تھے اور ایک حضرت اسماعیل تھے. ہمارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کے خاندان سے ہوئے، اور دیگر انبیاء جو آگے سلسلہ چلا ہے، حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب، حضرت یعقوب کے بیٹے حضرت یوسف، پھر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ 12 قبیلے، پھر 12 قبیلوں کے اندر انبیاء گزرے، بنی اسرائیل کے اندر ہزاروں ہزاروں انبیاء آئے، وہ سارے کے سارے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل میں سے تھے. اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے جو دوسرے پیغمبر بھیجے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ حضرت اسماعیل کی نسل میں تھے، یعنی حضرت ابراہیم ہی کی نسل آگے بڑھی ہے، اور کسی نسل سے کوئی پیغمبر نہیں آیا. آگے دیگر جتنے انبیاء کا ذکر ہوگا وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل سے ہی ہوگا، سوائے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے. لیکن وہ حضرت لوط علیہ السلام وہ بھی حضرت ابراہیم پر ایمان لے کر آئے تھے، ان کا قصہ بھی حضرت ابراہیم کے ساتھ جڑا ہوا ہے، حضرت اسماعیل کا قصہ بھی حضرت ابراہیم کے ساتھ جڑا ہے، حضرت اسحاق کا قصہ بھی حضرت ابراہیم کے ساتھ جڑا ہے، حضرت سارہ کا قصہ حضرت ابراہیم کے ساتھ جڑا ہے. تو آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلائے گا، انشاءاللہ اس کا ذکر آئے گا. تو حضرت ابراہیم کی یہ ایک فوقیت، ایک فضیلت.
دوسری حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فوقیت یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں کعبۃ اللہ 11 مرتبہ بنا، اس میں حضرت آدم نے بھی بنایا اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بنایا، لیکن سانع کعبہ بنا کعبہ جن کو اللہ رب العزت نے قرار دیا وہ وَإِذْ يَرْفُعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا، وہ بنا کعبہ کے معمار کعبہ کا جو لقب ملا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی کو ملا ہے، اس کے علاوہ اور کسی کو نہیں مل سکا جو من جانب اللہ. پھر اللہ رب العزت کی طرف سے خاص لقب جو کہ خلت کا لفظ ہے، وہ خلت کا لقب صرف صرف حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ملا. پھر آج بھی کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو کہ نماز پڑھے اور نماز پڑھنے کے درمیان حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر درود و سلام نہ پڑھے، کوئی شخص ایسا نہیں ہے. پھر ایک اور چیز، ہم حج کرتے ہیں، حج کے اندر تمام انبیاء نے حج کیا ہے، لیکن حج کے تمام ارکان کی نسبت طواف لے لے، صفا مروہ کی سعی لے لے، منا لے لے، مزدلفہ لے لے، عرفات لے لے اور رمی لے لے، جو حج کے تمام ارکان ہیں وہ سارے کے سارے ارکان جو چلے ہیں تو حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے چلے. ہماری عید کا جو مرحلہ آتا ہے تو ہماری عید کے مرحلے میں جو معاملہ ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا، ما ھذہ الاضاحی یا رسول اللہ، یہ قربانی کیا ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، تو یہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے یہ قربانی کرتے ہیں. اور بہت سے معاملات ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق ہیں، جیسے کہ مسواک کرنا ہے، داڑھی کے سفید بال کا آنا ہے، ختنہ ہونا ہے، اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کرنا، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا محض ذکر ہی کر دینا یہ کار ثواب ہے، اور نہ صرف کار ثواب ہے بلکہ ہو سکتا ہے اللہ اس کو کار نجات بنا دے کہ آج ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان کے دربار میں بھی ہمارا ذکر ہو رہا ہو ساتویں آسمان پر، جہاں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ کعبہ آج کے کعبے کے بالکل اوپر ہے، تو حضرت ابراہیم پر ہماری کارگزاری ضرور پیش کی جاتی ہوگی. اللہ تعالیٰ یہاں بیٹھنے کو، جمع ہونے کو قبول فرمائے، منظور فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ، جو کہا ہے سنا ہے، کہنے والے محتاج ہیں، سننے والے بھی محتاج ہیں. اللہ ہم سب کی بگڑی بنا دیجیے. تیرے پیارے پیغمبر سیدنا ابراہیم خلیل اللہ، اے اللہ، ان کے صدقے ہم سب کی جملہ مقاصد حسنہ، ہم سب کی جملہ دعاؤں کو قبول فرما لیجیے. ہم سب کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرمائیے. آپ کے نبی نے سکھایا سل العفو والعافیت فی الدنیا والآخرة، اللہم انا نسألک العافیت والعفو فی الدنیا والآخرة والمعافاة فی الدنیا والآخرة. اے اللہ، دنیا اور آخرت کی عافیت عطا فرمائیے، ہر غم سے نجات دیجیے، تکلیف کو خوشی سے بدل دیجیے، پریشانی کو راحت سے تبدیل فرما دیجیے، غم کو خوشی سے تبدیل فرما دیجیے. اے اللہ، ہم تیرے قرآن کو سیکھنے کے لیے تیرے قرآن کے تقریباً 69 مقامات حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے قصے کو سمجھنے کے لیے تیرے پیارے کا ذکر کیا. اے اللہ، اس میں تیرا ذکر آیا، تیرے احکامات کا ذکر آیا، تیرے قرآن کا ذکر آیا. اے اللہ، اجمالاً آیا، تفصیلاً آیا، میرے علم میں کمی کے ساتھ آیا. اے اللہ، کمیوں کو معاف فرما دیجیے. اے اللہ، کمیوں کو اپنی رحمت سے پور فرما دیجیے. اے اللہ، اس تذکرے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجیے، اس تذکرے کو اپنی بارگاہ میں منظور فرما لیجیے. تیرے پیارے کا ذکر ہے، تیرے قرآن کا ذکر ہے. اے اللہ، اس کے صدقے ہمارے جملہ مریضوں کو صحت کلی، صحت کاملہ، عاجلہ، مستمرہ عطا فرما دیجیے. اے اللہ، جو گھروں میں بیمار ہیں سب کو صحت دے دیجیے، جو اسپتالوں میں بیمار ہیں اللہ سب کو صحت دے دیجیے. اے اللہ، جو جہاں کہیں بیمار ہیں، جہاں کہیں پریشان ہیں، کسی کے پاس علاج کے پیسے ہیں، کسی کے پاس علاج کے پیسے بھی نہیں ہیں، اے اللہ، ان سب کو شفا کلی، شفا کاملہ، عاجلہ، مستمرہ عطا فرما دیجیے. ہمارے نعمان بھائی کے بیٹے عبداللہ کو، حسن کو، ان کی والدہ محترمہ کو، ان کی مشیرہ محترمہ کو صحت کلی سے نواز دیجیے، صحت کاملہ، عاجلہ، مستمرہ عطا فرما دیجیے. ہمارے خالد بھائی کے بیٹوں پریشان ہیں، اللہ بیماری میں مبتلا ہیں، اللہ صحت کلی عطا فرمائیے. ہمارے ڈاکٹر خالد، اللہ ان کے جملہ مقاصد حسنہ پورے فرما دیجیے.
اے اللہ جن جن لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے، اے اللہ سب کی دعائیں قبول فرما لیجئے، سب کی دعائیں بعافیت بحسن انجام ہے اللہ قبول فرما لیجئے، منظور فرما لیجئے، بے اولادوں کو نری نسال اولاد عطا فرما لیجئے، جو لوگ اپنے گھر والوں پہ ظلم کر رہے ہیں یا جو لوگ اپنے ماتحتوں پہ ظلم کر رہے ہیں، جن لوگوں نے ظلم کا بازار مچایا ہوا ہے، اے اللہ ان کو ہدایت دے دیجئے، اے اللہ اگر ہدایت ان کے مقدر میں نہیں ہے تو اے اللہ ان کو نیست و نابود فرما دیجئے، کنیست و نابود فرما دیجئے، اے اللہ، اے اللہ ہم سب کی جملہ مقاصد حسنہ پورے فرما دیجئے اس مبارک مجلس کی برکت سے، اے اللہ ہم سب کی مغفرت عظیم فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب کو قرآن سچے طریقے سے سمجھنے کی، اے اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.